الله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد بسم الله الرحمن الرحيم وعن عثمان رضي الله تعالى عنه قال إن رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم توضأ ثلاثا وقال هذا وضوئي ووضوء الأنبياء قبلي ووضوء إبراهيم. حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت فرماتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے وضو فرمایا اور اس میں اعضاء کو تین تین مرتبہ دھویا. وقال هذا وضوئی, فرمایا دیکھو یہ ہے میرا وضو. ووضوء الانبیاء قبلی, اور مجھ سے پہلے جو انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام گزرے ہیں ان کا بھی وضو ہے, یعنی ان کا وضو بھی اسی طرح تھا. ووضوء ابراہیم, اور ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کا وضو. کیا مطلب ہے اس کا؟ تین مرتبہ اپنے اپنے مبارک اعضاء کو دھویا وضو کے اندر, پھر یہ فرمایا کہ یہ ہے میرا وضو. کیونکہ اس سے پہلے آیا ایک مرتبہ بھی, دو مرتبہ بھی, مطلب تو یہ ہے کہ اصل تو میرا وضو یہی ہے کہ میں تین تین مرتبہ اعضاء کو دھو لوں. اور پھر ساتھ میں یہ بھی فرمایا کہ مجھ سے پہلے جتنے بھی انبیاء علیہ الصلاۃ والسلام تشریف لائے ہیں تو وہ جو وضو بناتے تھے وہ بھی اسی طریقے سے وضو بناتے تھے. تو معلوم یہ ہوا کہ جیسے ہمارے یہاں وضو لازم ہے ہماری شریعت میں, اس سے پہلے جتنی بھی شریعتیں آ چکی ہیں انبیاء علیہ الصلاۃ والسلام, چونکہ نماز تو ان پر بھی فرض تھی, ان کی نماز کا تذکرہ قرآن پاک میں ہے. اسماعیل علیہ الصلاۃ والسلام کے بارے میں قرآن پاک میں ہے وَكَانَ يَأْمُرُ أَهْلَهُ بِالصَّلَاةِ وَالزَّكَاةِ, کہ وہ اپنے اہل عیال کو نماز کا حکم فرماتے تھے اور زکوٰۃ کا حکم فرماتے تھے. نماز اور زکوٰۃ اور حج یہ تو تمام امتوں پر اللہ تعالیٰ نے لازم فرمایا ہے. تو بہرحال یہ فرمایا کہ یہ ہے میرا وضو, مطلب یہ ہے کہ اس کو دیکھ لو اور ایسے ہی وضو کر لیا کرو. اور دوسری بات یہ ہے کہ انبیاء علیہ الصلاۃ والسلام کا وضو بھی ایسا ہی تھا, لیکن خصوصیت کے لیے حضرت ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام کا تذکرہ فرمایا, کیونکہ آپ نے فرمایا میں ان کی ملت پر ہوں, اور قرآن پاک میں بھی اتبع ملت ابراہیم حنیفا, تو یہ خصوصیت کے لیے الگ کر دیا گیا وضو ابراہیم. اس کا مطلب یہ نہیں کہ نعوذ باللہ من ذالک کوئی آدمی یہ کہے کہ انبیاء علیہ الصلاۃ والسلام تو الگ ہیں, ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام الگ ہیں. جیسے اس سے پہلے وہ بحث آ چکی ہے وَلَقَدْ آتَيْنَاكَ سَبْعًا مِنَ الْمَثَانِي وَالْقُرْآنَ الْعَظِيمَ, سات آیتیں الگ ہیں اور قرآن عظیم الگ ہے. وہ تو خصوصیت کی بنیاد پر سات آیتوں کو الگ سے بیان کیا گیا, ورنہ یہ مقصد نہیں ہے کہ قرآن عظیم سے وہ سات آیتیں سورہ فاتحہ کی خارج ہیں, یہ مقصد نہیں ہے. ورنہ یہاں بھی تو یہی کہنا پڑے گا کہ ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام انبیاء علیہ الصلاۃ والسلام سے نعوذ باللہ من ذالک علیحدہ ہیں اور خارج ہیں, بلکہ یہ خصوصیت کے لیے بیان کیا جاتا ہے. یہ عربی کا ایک اصول ہے, اس اصول کو کہتے ہیں کہ تعمیم کے بعد تخصیص, تعمیم کے بعد جی, یا یوں کہیے تخصیص بعد تعمیم, الفاظ کچھ بھی کہیے, کہ پہلے عام حکم آئے گا, عام تذکرہ آئے گا جس میں سارے لوگ آئیں گے, اور اس کے بعد خصوصیت کے لیے کسی کا تذکرہ کیا جائے گا. یہاں خصوصیت کے لیے تذکرہ کیا گیا ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کا. یہ خصوصیت اور یہ عام والا مسئلہ اس وقت تفصیل کے ساتھ بتانا نہیں ہے, ورنہ یہ قرآن پاک میں بھی ہے اور احادیث میں بھی ہے. تو بہرحال یہ آپ نے وضو سکھایا اور دکھایا. البتہ اس امت کی ایک خصوصیت ہے, وہ اس سے پہلے آ چکی, وہ یہ ہے کہ صحابہ کرام نے عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم محشر کے میدان میں تو اربوں خربوں لوگ ہوں گے بے شمار, پچھلی امتیں بھی ہوں گی, یہ امت بھی ہوگی, پچھلی امتوں میں بھی مسلمان ہیں, صادقین ہیں, صالحین ہیں, تو آپ پہچانیں گے کیسے اپنی امت کو؟ آپ نے فرمایا کہ اگر
کالے گھوڑوں کا ایک ریوڑ ہو، گھوڑے ہی گھوڑے ہیں، اس میں کچھ گھوڑے سفید رنگ کے ہوں، یا یہ ہے کہ کچھ گھوڑوں کی پیشانی سفید ہو اور ان کی ٹانگیں سفید ہوں، بالکل سفید، تو ان کو پہچاننے میں دشواری ہوگی کچھ؟ صحابہ کرام نے عرض کیا، حضرت کوئی دشواری نہیں ہوگی، دور سے نظر آئے گا کالے گھوڑوں میں ایک سفید گھوڑا ہے. آپ نے فرمایا کہ اس طرح سے وہ گھوڑا چمک رہا ہے، اس کی پیشانی چمک رہی ہے، اس کے پاؤں چمک رہے ہیں، اور دوبارہ تو ہاتھ پیر کہتے ہیں، ہاتھ پیر کہنا بھی صحیح ہے، بہرحال وہ ایک الگ بحث ہے. تو فرمایا کہ اس طرح سے میں دیکھوں گا اپنی امت کو، ان کے چہرے اور ان کے ہاتھ کوہنیوں سمیت اور ان کے پاؤں یہ چمک رہے ہوں گے، خاص قسم کی نورانیت ان میں ہوں گی، تو میں پہچان لوں گا یہ بھی میرا امتی، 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 چاہے اور لوگ کیوں نہ ہوں تو دور سے پہچانے جائیں گے. تو معلوم یہ ہوا کہ وضو تو ان کے یہاں بھی تھا، وضو تو ہمارے یہاں بھی ہے، لیکن اس امت کی خصوصیت یہ ہے کہ اعضائے وضو ان کے چمک رہے ہوں گے، کہ انہوں نے دنیا میں نماز کے لیے وضو کیا ہوگا. یہاں عام ہاتھ پیر دھونا مراد نہیں ہے، یہاں وضو ہے، وضو تو تبھی کہیں گے نا جب عبادت کے لیے وضو کیا جائے گا، ثواب سمجھ کر کیا جائے گا یا نماز وغیرہ کے لیے وضو کرے گا. وعن انس رضی اللہ تعالی عنہ قال کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم يتوضا لكل صلاه وكان احدنا يكفيه الوضوء ما لم يحدث. یہ حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ، ان کا تذکرہ بار بار آ چکا ہے، یہ خادم خاص تھے حضرت رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے. 10 یا 8 سال کی عمر میں ان کے والد گرامی نے ان کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں پیش کیا کہ حضرت اس کو اپنی خدمت کے لیے قبول کر لیجئے. تو یہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہر نماز کے لیے وضو فرماتے تھے، ہر نماز کے لیے. فرمایا وکانا احدنا، رہا ہم لوگوں کا معاملہ، یکفی الوضوء ما لم یحدث، ہمارے لیے تو ایک ہی وضو کافی تھا جب تک وضو ٹوٹ نہ جاتا، یعنی ہم لوگوں کے لیے ایک ہی وضو کافی ہوتا تھا. تو اس کا کیا مطلب ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تو ہر نماز میں وضو بناتے تھے، اور حضرت انس فرماتے تھے ہمارے لیے ایک ہی وضو کافی ہوتا تھا جب تک وضو ٹوٹ نہ جائے. اس کی وجہ آگے ایک حدیث آ رہی ہے بہت لمبی، اس میں اس کی وجہ ہے. وہ وجہ یہ ہے کہ ابتدا میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر ہر نماز کے لیے وضو کرنا فرض تھا، چاہے آپ باوضو ہی کیوں نہ ہوں. عجیب معاملہ ہے، عام طور سے جو بادشاہ لوگ ہوتے ہیں یا عمرا ہوتے ہیں یا قوم کے رہبر ہوتے ہیں، تو ماتت لوگ جو ہوتے ہیں وہ تو زیادہ محنت و مشقت اٹھاتے ہیں، اور بادشاہ لوگ اور عمرا لوگ اپنے لیے تو بہت آسانی کے پہلو اختیار کر لیتے ہیں، لیکن اللہ کے نبی کا معاملہ تو بالکل اس کے برخلاف ہے. کیا امت کو 5 نمازیں فرض ہیں، حضرت کو 6 نمازیں فرض تھیں، خود 100 وصال رکھتے تھے، افطار ہی نہیں کرتے تھے. امت کو فرمایا کہ تو آپ 100 وصال مت رکھو، نفل روزہ رکھ رہے ہو تو افطاری بھی کر لو، سحری بھی کھا لو، مشقت کے کام خود کرتے تھے. تو اس طرح سے یہاں وضو کا معاملہ ہے کہ امت کے لیے فرمایا کہ بھائی آپ نے وضو کر لیا، اگر آپ کا وضو ٹوٹا نہیں ہے، آپ 2 نمازیں 3 نمازیں ایک ساتھ پڑھنا چاہیں، اس کی اجازت ہے. خود کیا تھا معاملہ؟ خود ہر نماز کے لیے تازہ وضو، ہر نماز کے لیے تازہ وضو. تو یہ فرماتے ہیں آگے جو روایت آ رہی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے ہر نماز کے لیے وضو کرنا کیا تھا؟ فرض تھا. پھر اللہ تبارک اس میں تخفیف کر دی کہ آپ چاہیں وضو کرنا کر لیں، اگر آپ پہلے سے باوضو ہیں تبھی تو مسئلہ ہے نا، بے وضو ہونے کی حالت میں تو فرض ہے ہی ہر شخص کو، تو اللہ کے نبی وسلم کو بھی فرمایا کہ وضو کرنا چاہیں آپ کی اجازت ہے، نہ کرنا چاہیں تب اس کی اجازت ہے. لیکن عملی اعتبار سے آپ نے کیا کیا؟ زندگی بھر آپ تازہ وضو فرماتے رہے. البتہ کئی موقعوں پر آپ نے جان بوجھ کر ایک ہی وضو سے کئی نمازیں پڑھ لی. فتح مکہ کے موقع پر آپ نے ایک وضو سے 4 نمازیں پڑھ لی. کتنی نمازیں؟ اور اس موقع پر حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ نے عرض کیا، یا رسول اللہ علیہ وسلم ہم نے دیکھا صبح سے آپ نے وضو ہی نہیں فرمایا،
اور آپ نے ظہر کی نماز بھی پڑھ لی اور عصر کی نماز بھی پڑھ لی اور مغرب کی نماز بھی پڑھ لی، یعنی کہیں آپ بھول تو نہیں گئے؟ آپ نے فرمایا کیوں، کیا بات ہے؟ حضرت آپ نے وضو نہیں فرمایا؟ آپ نے فرمایا کہ میں تو باوضو ہوں، میرا تو وضو نہیں ٹوٹا، میں تو باوضو ہوں۔ تو مطلب یہ ہے کہ جب تک میں باوضو ہوں تب تک میں نمازیں پڑھ سکتا ہوں۔ تو صحابہ کرام سمجھ گئے کہ ہر نماز کے لیے نیا وضو کرنا کوئی فرض نہیں ہے۔ تو امت کو مسئلہ بھی بتا دیا کہ مسئلہ یہ ہے، اور عملی اعتبار سے آپ ہر نماز کے بعد کیا کرتے تھے؟ وضو فرماتے تھے۔ تو عملی اعتبار سے یہ تھا۔ اب آج کیا مسئلہ ہے؟ آج مسئلہ یہی ہے، اگر آپ باوضو ہیں تو وضو نہ کریں، باوضو ہیں آپ، جیسے فجر میں آپ حضرات نے وضو کر لیا، ہم سب نے فجر میں وضو کرا، تب سے فجر کا ہی وضو ہے۔ ابھی اشراق کی نماز بھی پڑھ لی، اور اگر چاش پڑھنا چاہیں تو چاش بھی پڑھ سکتے ہیں۔ اس طرح سے مغرب کا وضو کر لیتے ہیں تو پھر مسجد میں بیٹھتے ہیں یا اور کوئی کام کر لیتے ہیں، عشاء کا وقت ہو گیا تو اسی کے ساتھ عشاء کا کم نماز بھی پڑھ لیتے ہیں۔ تو یہ ہے مسئلہ کہ جب تک وضو ٹوٹ نہ جائے تو دوسرا وضو کرنے کی ضرورت نہیں ہے، کوئی کرے گا واہ واہ نور نلا نور۔ اب آگے روایت آئے گی، اس میں تھوڑی سی اور تفصیل بتاتا ہوں کہ اہل عرب اور خاص طور سے حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، یہ ہر نماز کے لیے تازہ وضو، چاہے پہلے سے باوضو ہوں، اس کی وجہ بھی آئے گی، اس کی وجہ تو یہاں لکھی ہوئی ہے حدیث پاک میں۔ لیکن کبھی ایسا بھی ہوتا ہے وضو کرنا اچھا لگتا ہے، تھکاوٹ دور ہو جاتی ہے، گرد و غبار ہوتا ہے، لیکن کبھی وضو نہ کرنا زیادہ آسان معلوم ہوتا ہے۔ جیسے سردیوں کا زمانہ ہے، سردی میں ایک آدمی کہتا ہے میں باوضو پہلے سے ہوں اور وضو کرنا بڑا مشکل ہے میرے لیے، اب آستین چڑھانی ہے تو چڑھتی بھی نہیں ہے، بڑی دشواری ہوتی ہے، اور میں تو باوضو ہوں۔ تو ان کے لیے افضل یہی ہے کہ وہ دوبارہ وضو نہ کریں، لیکن گرم علاقوں میں کیا ہے، طبیعت خوش ہو جاتی ہے وضو کرنے سے، اور آدمی کو یہ بھی یاد نہیں رہتا میں نے وضو کب کیا تھا، حالانکہ باوضو ہوتا ہے۔ ایسے ہمارے یہاں غسل کرنا کتنا دشوار ہے، سردیاں لگتی ہے، خاص طور سے بوڑھوں کو تو اور زیادہ پریشانی ہوتی ہے کہ پانی گرم ہے یا نہیں ہے، یہ ساری پریشانیاں ہیں۔ لیکن آپ پوچھ لیجیے ان لوگوں سے جو گرم علاقوں میں رہتے ہیں، یا خاص طور سے جو حاجی لوگ حج کو جاتے ہیں، وہاں تو اور زیادہ گرمی ہوتی ہے، دن میں تین تین مرتبہ غسل کر لیتے ہیں، اور یہ بھی ایسا لگتا ہے جیسے کیا ہی نہیں، کیوں؟ طواف کر کے آگے پسینہ پسینہ ہو رہے ہیں، غسل خانے میں داخل ہو گئے، کوئی زیادہ کپڑے بھی نہیں ہوتے ہیں کہ بس ایک دو کپڑے ہوتے ہیں، قمیض اور پاجامہ، اور اوپر سے اور کوئی کپڑا بھی نہیں، اس لیے کہ گرمی کی شدت ہوتی ہے۔ اندر داخل ہو گیا اور دو چار وہ ڈال دیا اپنے اوپر، یا وہ شاور کھول لیا اور کر لیا، اس کے بعد پھر آ گئے، اب باہر آ گئے تو پھر وہی گرمی، پھر وہی پسینے۔ تو دن میں دو دو تین تین مرتبہ نہانے کے بعد بھی آدمی کو ایسا لگتا ہے کہ جیسے میں نے نہایا ہی نہیں، لیکن سرد علاقوں میں تو آدمی نہاتا ہے، تو ظاہر سی بات ہے بار بار کہاں نہائے گا۔ اسی لیے کتابوں میں لکھا ہے کہ اگر میت کو غسل دے، کس کو؟ میت کو غسل دے، تو اس کے لیے مستحب ہے کہ وہ جو غسل دینے والا ہو تو وہ خود غسل کرے، کیا کرے، لیکن وہ صرف لکھا مستحب ہے، کیا ہے؟ ظاہر سی بات ہے یہاں تو وہ حکم ہی نہیں لگے گا استحباب کا بھی، اس لیے کہ پھر کوئی غسل دینے کے لیے تیار ہی نہیں ہوگا، وہ کہیں گے ہے مشتل پت پانس غسل کروں تو بقیت کر غسل آشن گرے آپ، یہی کہے گا نا، تاچو ہندور آپ وقت کر بدھی مسن غسل کیا مثبت غسل کرم، تو ظاہر سی بات ہے اس پر غسل کوئی فرض بھی نہیں، واجب بھی نہیں، حتیٰ کہ سنت بھی نہیں، مستحب لکھا ہے۔ ہاں گرم علاقہ ہے، آدمی نے غسل دے دیا دوسرے کو، اب تھوڑا خود بھی پانی ڈال لے، دو منٹ کا کام ہے، یہاں تو گھنٹہ لگے گا کپڑے نکالنے میں پھر اور پہننے میں۔ تو بہرحال یہ روایت آ رہی ہے جس میں اس کا تذکرہ ہے، یہ ہے محمد ابن یحییٰ ابن حبان قال قلت لعبید اللہ ابن عبداللہ ابن عمر، میں نے عبید اللہ سے پوچھا، یہ عبید اللہ کون ہے؟ یہ حضرت عبداللہ کے بیٹے ہیں عبید اللہ، اور عبداللہ کون ہے؟ حضرت عمر فاروق کے بیٹے، گویا کہ کس سے پوچھا؟ حضرت عمر فاروق کے بیٹے سے پوچھا، عبید اللہ نام تھا، حضرت عمر فاروق کے صاحبزادے کا نام عبداللہ، اور بیٹے کے بیٹا جس کو پوتا کہتے ہیں اس کا نام عبید اللہ، تو میں نے عبید اللہ سے پوچھا، میں نے کہا ارأیت وضو عبد اللہ ابن عمر لکل صلاۃ طاہرا کان او غیر طاہر ام من اخذہ، کہنے کہا کہ مجھے بتاؤ کہ عبداللہ ابن عمر
یعنی آپ کے والد صاحب ہر نماز کے لیے نیا نیا وضو بناتے ہیں، چاہے وہ باوضو ہو یا بے وضو ہو. بے وضو ہو تو تب تو بنانا ہی ہے، لیکن باوضو ہونے کی حالت میں بھی وہ وضو بناتے ہیں. امن اخذہ، تو ان کے پاس کون سی روایت ہے، یہ انہوں نے یہ کون سی کہاں سے لے لیا؟ یعنی میں پوچھنا چاہتا ہوں، گویا کہ وہ یہ اعتراض نہیں کر رہے تھے لیکن پوچھتے تھے کہ ان کا یہ عمل کس دلیل سے ہے. تو اب انہوں نے واپس جواب دیا، فقال، انہوں نے کہا، حدثته اسماء بنت زید ابن خطاب، کہا کہ مجھ سے بیان کیا حضرت اسماء نے، جو صاحبزادی ہیں حضرت زید کی، اور یہ حضرت زید یہ عبداللہ کے سگے بھائی ہیں اور بڑے بھائی ہیں، کیونکہ وہ بھی عبداللہ ابن عمر ہیں، یہ اور زید ہے یہ ان کے حضرت عبداللہ حضرت عمر فاروق کے بھائی ہیں، عبداللہ کے حضرت عمر فاروق کے ابن خطاب. حدثت اسماء بنت زید ابن خطاب، گویا کہ مجھ سے روایت بیان کر لی اسماء نے، جو حضرت خطاب کے بیٹے زید کی بیٹی ہیں. یہ یعنی حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ کے بھائی کی لڑکی، کیا حضرت زید کی لڑکی، بھائی کی لڑکی ہے یہ، گویا کہ عبداللہ ابن عمر ان کی یہ وہ ہے حضرت زید، حضرت زید ابن خطاب. تو یہ تو چچا ہیں ان کے، حضرت عبداللہ کے، اور یہ چچیری بہن ہیں، تو چچیری بہن سے یہ روایت کرتے ہیں. کیا ان عبداللہ ابن حنزلہ ابن ابی عامر الغسیل حدثہا، کہتے ہیں کہ حضرت عبداللہ جو بیٹے ہیں حنزلہ کے، انہوں نے اس سے واقعہ بیان کیا. کیا ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کان عمر بالوضوء لکل صلاۃ طاہرا کان او غیر طاہر، کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم دیا گیا تھا ہر نماز کے لیے وضو کرنے کا، آپ باوضو ہوں تب بھی، بے وضو ہوں تب تو ہے ہی. فلما شق ذلك علی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، لیکن جب اس میں دشواری ہو گئی، امر بالسواک عند کل صلاۃ، تو رسول اللہ سے حکم دیا گیا، ٹھیک ہے بار بار وضو کرنے کی ضرورت نہیں ہے، البتہ وضو کے بدلے مسواک کر لیں، کیا کر لیں، مسواک کر لیں بس کافی ہو جائے گا. یہ فرمایا، وغزع عن الوضوء الا من حدث، اور وضو کا حکم معاف کر دیا گیا، اب ہر نماز کے لیے نیا وضو کرنا فرض نہیں ہے، الا من حدث، ہاں اگر وضو کی ضرورت ہے، بے وضو ہیں تب. قال فکان عبداللہ یرا انہ بہ قوت علی ذلک ففعلہ حتی مات، کہ عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ دیکھتے تھے کہ میرے لیے کوئی دشواری نہیں ہے، اس لیے انہوں نے ساری زندگی اسی پر عمل کیا، یہاں تک کہ وفات ہو گئی. کیا ہر نماز کے لیے وضو، ہر نماز کے لیے نیا وضو، اس کو کہتے ہیں تجدید وضو، پہلے سے باوضو ہے، اب اس کے بعد کیا کر لیا، ایک نیا وضو بنا لیا، اس کی فضیلت بھی ہے. ہم بہرحال دونوں اختیار ہیں، کوئی آدمی وضو نہ کرنا چاہے اس کی بھی اجازت ہے، اور اگر کوئی آدمی وضو کرنا چاہے، باوضو ہے پہلے سے، اس کی بھی اجازت ہے. وعن عبداللہ ابن عمر ابن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہما ان النبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم مر بسعد وهو يتوضا فقال ما هذا سرف یا سعد قال افی الوضوء سرف قال نعم وان كنت على نهر جار. حضرت عبداللہ ابن عمر بن عاص فرماتے ہیں رضی اللہ تعالیٰ عنہما کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم گزرے حضرت سعد کے پاس سے، اور وہ وضو بنا رہے تھے، اس وقت آپ دیکھ رہے تھے کہ وضو بنا رہے ہیں. فرمایا کہ سعد یہ اسراف کیا ہے، یہ کیسا اسراف ہے؟ انہوں نے عرض کیا حضرت افی الوضوء اسراف، کیا وضو میں بھی اسراف ہو سکتا ہے، فضول خرچی ہو سکتی ہے؟ قال نعم، فرمایا بالکل. وان کنت علی نہر جار، اگرچہ آپ جاری ندی کے اوپر، دریا کے اوپر وضو بنا رہے ہوں، یعنی بہتی ہوئی نہر پر بھی اگر آپ وضو بنائیں گے اور پانی زیادہ خرچ کر لیا تو کیا ہوگا، تو اسراف ہوگا.
عام طور سے تو اسراف اس وقت سمجھا جاتا ہے کہ بھائی آپ پانی زیادہ خرچ کر رہے ہیں، یہ پانی تو ضائع ہو گیا، لیکن ندی کے کنارے آپ وضو کر رہے ہیں، بظاہر تو وہ پانی ضائع نہیں ہو رہا، وہ تو پھر کس میں چلا جا رہا ہے؟ ندی میں ہی، ضائع نہیں ہوا، لیکن آپ نے فرمایا کہ اگر آپ بہتی ہوئی ندی کے اوپر بھی بیٹھ کے وہاں وضو کریں گے اور اگر آپ نے اسراف کیا تو وہ بھی اسراف ہوگا۔ اچھا، اس روایت میں یہ حنظلہ ابن ابی عامر الغسیل آئے، یہ کیا چیز ہے الغسیل؟ یہ واقعہ آپ نے پڑھا بھی ہوگا، فضائل اعمال میں بھی ہے۔ حنظلہ ابن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ، یہ ایک صحابی ہیں، ان کو فرشتوں نے غسل دیا ہے۔ کنہوں نے دے دیا؟ فرشتوں نے ان کو غسل دے دیا ہے۔ فرشتوں نے غسل کیسے دے دیا؟ تو اس لیے اس کی وجہ سے ان کا لقب پڑا غسیل الملائکہ۔ یہ حنظلہ دو ہیں، ایک ہے حنظلہ ابن ربیع، حنظلہ ابن ربیع جی، یہ تمیمی ہیں، ان کو کہتے تھے کاتب وحی۔ یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں وحی لکھتے تھے اور بہت زمانے تک زندہ رہے، حتیٰ کہ انہوں نے دور دیکھا حضرت ابوبکر صدیق کا بھی اور حضرت عمر فاروق کا بھی اور حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بھی اور حضرت علی کرم اللہ تعالیٰ وجہ کا بھی، اس کے بعد حضرت امیر معاویہ رضی اللہ عنہ کے زمانے میں ان کا انتقال ہوا ہے۔ یہ ہے حنظلہ ابن ربیع، حنظلہ ابن، یہ وہی ہیں جنہوں نے فرمایا تھا نافقہ حنظلہ، نافقہ حنظلہ، حنظلہ تو منافق ہو گیا۔ آپ نے فرمایا کیوں، کیا بات ہے؟ کہا جب آپ کی مجلس میں ہوتے ہیں تو دل کی کیفیت کچھ اور ہوتی ہے، جب اپنے اہل و عیال کے یہاں چلے جاتے ہیں تو وہ کیفیت باقی نہیں رہتی ہے، اپنے اہل و عیال میں چلے جاتے ہیں۔ اب یہ کون سے حنظلہ ہیں جن کو غسل دے دیا فرشتوں نے اور غزوہ احد میں شہید ہو گئے؟ یہ دوسرے حنظلہ ہیں، ان کو حنظلہ ابن مالک کہتے ہیں، ان کو حنظلہ ابن مالک کہتے ہیں، اور مالک ان کی اور جو کنیت ہے وہ جو اس میں آیا ابو عامر۔ بہرحال کم علمی کی وجہ سے لوگ اعتراض کرتے ہیں، کیا کریں گے، فضائل اعمال کے اس واقعے پر اعتراض کیا، کہیں گے دیکھیے ایک جگہ تو لکھتے ہیں کہ حضرت حنظلہ جب اہل عیال میں آ جاتے ہیں تو کہتے ہیں کہ مجھے وہ کیفیت باقی نہیں رہتی، ادھر سے تو لکھا ہے کہ انہوں نے تو شادی کی تھی تو وہ تو فوراً ہی شادی کے بعد کیا ہوئے، شہید ہو گئے، تو ان کے اہل عیال کہاں تھے؟ تو یہ وہی جہالت ہے، اس لیے میں نے چاہا کہ اس کو سنا دوں۔ یہ حنظلہ دو ہیں، ایک حنظلہ ابن ربیع، ایک حنظلہ ابن مالک، ان کا واقعہ لکھا ہے حضرت حنظلہ کا۔ ان کا لقب ہے غسیل الملائکہ، کیا جی، غسیل الملائکہ۔ یہ حضرت حنظلہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، یہ خود ساتھ تھے احد میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ، اور اس وقت ابو سفیان جو تھا وہ کفار کا سردار تھا، وہ آیا تھا، تو حضرت حنظلہ کا مقابلہ ابو سفیان کے ساتھ ہوا، تو حضرت حنظلہ نے دوڑ کر ابو سفیان پر وار کرنا چاہا۔ میں عبارت سناتا ہوں سیرت المصطفیٰ کی، لیکن پیچھے سے شداد بن اسود نے ایک وار کیا جس سے حضرت حنظلہ شہید ہو گئے۔ حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، میں نے فرشتوں کو دیکھا کہ حنظلہ کو ابر کے پانی سے چاندی کے برتنوں میں غسل دے رہے ہیں، ابر کے پانی سے چاندی کے برتنوں میں غسل دے رہے ہیں۔ آپ کہیں گے جناب چاندی کے برتن تو استعمال کرنا تو حرام ہے، ظاہر سی بات ہے وہ تو زندوں کے لیے حرام ہے، جو دنیا سے چلا گیا اس کے لیے تو حرام کہاں رہا، اس لیے سونا اور چاندی تو مردوں کے استعمال کے لیے تو ممنوع ہے، لیکن قرآن پاک میں ہے کہ مرد حضراتوں کو وہاں سونا اور چاندی کے تو یہ زیورات وہ پہنیں گے۔ تو یہ فرمایا، ان کی بیوی سے دریافت کیا گیا، معلوم ہوا کہ حالت جنابت ہی میں جہاد کے لیے روانہ ہو گئے تھے، اچانک سن لیا کہ کفار کا تو حملہ ہو رہا ہے، وہ تو قریب میں آ چکے ہیں، یہ تصور کر لیا ہوگا کہ دیکھتے ہیں وہاں کس طرح موقع ملے گا تو غسل کر لیں گے، لیکن وہاں موقع ہی نہیں ملا اور اسی حالت میں شہید ہوئے۔ جس روز حضرت حنظلہ شہید ہونے والے تھے اسی شب ان کی بیوی نے یہ خواب دیکھا کہ آسمان کا ایک دروازہ کھلا اور حنظلہ اس میں داخل ہوئے، اور داخل ہونے کے بعد دروازہ بند کر لیا گیا۔ بیوی اس خواب کو سمجھ چکی تھی کہ حنظلہ اب اس عالم سے رخصت ہونے والے ہیں۔ لڑائی ختم ہونے کے بعد جب ان کی لاش تلاش کی گئی تو سر سے پانی ٹپکتا تھا، اسی وجہ سے حضرت حنظلہ غسیل الملائکہ کے لقب سے مشہور ہوئے۔ یہ ہے، تو اس کو غسیل الملائکہ کہتے ہیں، یہ ان کی روایت یہ ہے جو یہاں آ گئی، اور یہ حنظلہ ابن مالک ہیں، اور وہ جو تذکرہ آتا ہے
جو بہت زمانے تک زندہ رہے وہ حنظلہ ابن ربیع ہیں۔ ظاہر سی بات ہے، کیا دو نام کے یا ایک نام کے کئی افراد نہیں ہو سکتے ہیں؟ میں آپ غلام احمد کو ڈھونڈو پتہ نہیں کتنے ملیں گے، آپ علی محمد کو ڈھونڈو پتہ نہیں کتنے ملیں گے، آپ محمد امین اور محمد ایوب کو ڈھونڈو پتہ نہیں کتنے ملیں گے۔ تو حنظلہ کیا ایک ہی ہوگا؟ بہت سارے ہوں گے۔ عبداللہ کتنے ہیں؟ عبداللہ ابن عمر، عبداللہ ابن مسعود، عبداللہ ابن زید، عبداللہ ابن عباس، کتنے عبداللہ ہیں؟ تو اس طرح سے یہ جو روایت آ گئی، یہ اس میں تذکرہ آئے گا حضرت حنظلہ کا۔ تو حضرت سعد سے فرمایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ ہاں یہ بھی اسراف ہے، وَإِن كُنْتَ عَلَى نَهْرٍ جَارٍ۔ اس سے علماء کرام نے ایک مسئلہ نکالا ہے کہ والدین کو چاہیے، اساتذہ کو چاہیے، مشائخ کو چاہیے کہ وہ اپنے ماتحتوں کی نگرانی کریں۔ کیا کریں؟ یہ بھی تو ایک نگرانی ہے نا کہ آپ وضو زیادہ پانی کیوں خرچ کرتے ہیں، لیکن ڈانٹ ڈپٹ نہیں کی، بلکہ صرف فرمایا کہ ماں حاضر صرف، فرمایا کہ اسراف ہو گیا۔ بڑی نرمی کے ساتھ آپ سمجھاتے تھے، معلوم ہے کہ اگر سمجھانا ہی ہو تو کس کے ساتھ سمجھانا ہے؟ نرمی کے ساتھ سمجھانا چاہیے، خاص کر اس زمانے میں اگر استاد بھی ڈانٹ ڈپٹ کرنے والا ہو تو پھر وہ تربیت کامیاب نہیں رہتی ہے۔ تو تھوڑی دیر کے لیے تو وہ مان جاتے ہیں بات کو روب کی وجہ سے، اس کی وجہ سے، لیکن اس سے تربیت نہیں ہوتی ہے بلکہ اس سے ہڑدرمی آتی ہے۔ وعن ابی ہریرہ و ابن مسعود و ابن عمر رضی اللہ عنہم، تین حضرات اس روایت کو نقل کرتے ہیں، حضرت ابو ہریرہ بھی اور حضرت عبداللہ ابن مسعود بھی، حضرت عبداللہ ابن عمر بھی روایت کرتے ہیں، یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم قال من توضا وذکر اسم اللہ فانه یطہر جسده کلہ ومن توضا ولم یذکر اسم اللہ لم یطہر الا موضع الوضوء۔ اس روایت کا مطلب کیا ہے؟ دیکھیں پہلے ترجمہ سن لیجئے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے نقل کرتے ہیں، جس شخص نے وضو کیا اور وضو میں بسم اللہ الرحمن الرحیم شروع میں بسم اللہ پڑھ لی اس نے، فَإِنَّ يُطَحِّرُ جَسَدَهُ كُلُّ، تو سارے بدن کے گناہ معاف ہو جائیں گے۔ سارے بدن کے گناہ چھوٹے چھوٹے مراد یہاں ہیں۔ اور جس نے وضو کر لیا لیکن بسم اللہ کے بغیر ہی وضو کر لیا تو نہیں پاک ہوگا وہ، مگر وہی جگہیں پاک ہو جائیں گی جو وضو کی جگہ ہیں۔ کیا ہیں؟ تو مطلب یہ ہے کہ وضو تو ہو جائے گا، تو ہو، ظاہر سی بات ہے سارے فرائض پورے کر لیے، لیکن بسم اللہ کی برکت یہ ہے اس کی وجہ سے پورے بدن کے گویا وضو معاف، گناہ معاف ہو جائیں گے چھوٹے چھوٹے۔ اور اگر بسم اللہ کے بغیر ہی وضو بنا لیا، وضو تو ہو جائے گا، لیکن جن جن اعضاء کو اس نے دھو لیا ان کے تو گناہ معاف ہو جائیں گے، پورے بدن کے گناہ معاف نہیں ہوں گے۔ گویا اس روایت میں بسم اللہ کی فضیلت ہے کہ اگرچہ پڑھنا واجب اور فرض تو نہیں ہے، لیکن بہرحال پڑھنے سے اتنا نفع ہو جائے گا اور برکت بھی آتی ہے۔ کیونکہ ایک روایت میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کل امر ذی بال لم یبدا ببسم اللہ فہو اخطأ فہو ابتر، جس کام میں اللہ کا نام نہ لیا جائے، بسم اللہ جس میں نہ پڑھا جائے، وہ کام بے برکت رہتا ہے۔ یہ آخری روایت ہے وضو کے بیان کی۔ وعن ابی رافع رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اذا توضا وضوء الصلاة حرك خاتمه في اصبعه۔ اس روایت کا ترجمہ کیا ہے؟ اس روایت کا ترجمہ یہ ہے کہ حضرت ابو رافع فرماتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب وضو فرماتے تھے نماز کے لیے تو اپنی انگوٹھی کو حرکت دیتے تھے جو ان کے انگشتے مبارک میں رہتی تھی۔ کیا مطلب ہے؟ جب آپ وضو بنا رہے تھے تو اس کو کیا کرتے تھے؟ حرکت دیتے تھے، آگے پیچھے کرتے تھے تاکہ وہ جگہ خشک نہ رہے۔ اب اگر انگوٹھی بہت تنگ ہے، جیسے بہت سارے لوگ تنگ تنگ انگوٹھیاں پہنتی ہیں، عورتیں بھی پہنتی ہیں اور مرد حضرات بھی پہنتے ہیں، تو اس کا آگے پیچھے کرنا واجب ہے، ضروری ہے، اس لیے کہ وہ بہت ہی ٹائٹ ہے، وہ کبھی دائرہ ہوتا ہے کبھی انگوٹھی ہوتی ہے۔ تو اگر یوں ہی وضو بنا لیا تو اس کے نیچے جتنی کھال وغیرہ ہے ہو سکتا ہے اس میں پورا پانی نہ پہنچے، تو اس کو آگے پیچھے کرنا اور پانی سے یوں یوں کرنا یہ اس کے لیے ضروری اور واجب ہے۔ لیکن اگر انگوٹھی ڈھیلی ڈھالی ہے، خود بخود پانی چلا جاتا ہے، تو ظاہر سی بات ہے اس کو حرکت دینا واجب تو نہیں ہے، لیکن بہرحال سنت تو پھر بھی ہے تاکہ کوئی جگہ خشک نہ رہے۔ یا انگوٹھی والا مسئلہ مجھے بتانا نہیں ہے، صرف اشارہ کر دیتا ہوں۔
کہ کیا انگوٹھی پہننا سنت ہے؟ یہ سوال ہے. جواب ہے کہ انگوٹھی پہننا سنت نہیں ہے عبادت کے طور پر. کس کے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم انگوٹھی نہیں پہنتے تھے. پھر اس میں انگوٹھی کا تذکرہ کیسے آ گیا؟ جب خطوط لکھتے تھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بادشاہوں کے نام اور دوسرے جو قبائل کے سردار ہوتے تھے تو صحابہ کرام خط لے کر جاتے تھے, وہ کہتے کس کا خط ہے؟ کہتے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خط ہے. کہتے ہیں کہ اس پر تو کیا ثبوت ہے انہیں کا ہے, کوئی مہر نہیں, کوئی اور چیز نہیں. تو وہ اس کا کوئی وہ دھیان میں نہیں لاتے تھے. تو صحابہ کرام نے عرض کیا, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, حضرت اگر آپ ایک مہر بنا لیتے اور خطوط کے اوپر آپ مہر لگا دیتے تو ان لوگوں کو بھی اعتماد ہوتا کہ ہاں واقعی آپ ہی کا خط ہے. یہ مشورہ آپ نے قبول کر لیا, چاندی کی انگوٹھی آپ نے بنائی اور انگوٹھی کے جس حصے میں وہ نگینہ رہتا ہے اس کو پلین بنایا ایسے, اور اس کے اوپر کیا لکھا؟ محمد رسول اللہ, یہ لکھا. اور لکھنے کی ترکیب کیا ہے؟ عقل حیران ہو جاتی ہے. بظاہر تو اگر دائیں طرف سے لکھیں گے تب بھی پہلے محمد آئے گا, اللہ آباد میں آئے گا محمد رسول اللہ, لیکن چونکہ اس کو ایسے نہیں لکھا آپ نے, اس طرح سے نہیں لکھا, بلکہ انگوٹھی اس طرح سے, یعنی انگوٹھی کی لمبائی یہ ہے اس طرح سے, تو لکھا کیسے؟ اوپر اللہ لکھا, اس کے بعد رسول لکھا, اس کے بعد نیچے محمد لکھا. گویا کہ اگر پڑھیں گے تو محمد الرسول اللہ. تو وہاں محدثین نے لکھا ہے اللہ کے نام مبارک کا اتنا احترام اللہ کے نبی وسلم کے دل مبارک میں تھا کہ آپ یوں بھی لکھ سکتے تھے محمد رسول اللہ, محمد اوپر آ جاتا, رسول دوسرے نمبر پر آتا اور اللہ کا لفظ تیسرے نمبر پر آتا سب سے نیچے. لیکن آپ نے اس کو گوارا نہیں کیا, آپ نے اس کو الٹا کر لیا. ظاہر سی بات ہے جتنی تعظیم اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, جتنا احترام اللہ کا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اتنے کوئی کر سکتا ہے؟ تو بہرحال یہ تو مستقل آپ نے انگوٹھی کو سنت قرار نہیں دیا, اس لیے آپ علماء کو دیکھیں گے ان کے ہاتھوں میں انگوٹھی نہیں ہوگی. لیکن اگر کوئی لگانا چاہے تو گویا کہ اجازت ہے. کیا ہے؟ اجازت ہونا الگ ہے, سنت ہونا الگ ہے. تو ان کو کیا چاہیے کہ سونے کی انگوٹھی تو حرام ہے بالکل مرد کے لیے, خواتین کے لیے تو سونے کے زیورات کی اجازت ہے, سونے کی انگوٹھی ہو اور سونے کی جتنے بھی زیورات ہیں. تو مرد کے لیے صرف انگوٹھی کی اجازت ہے, ہار اور جو چین وغیرہ لگاتے ہیں اس کی اجازت نہیں ہے. تو چاندی کی انگوٹھی کی اجازت ہے لیکن اس کا وزن متعین ہے 4.5 گرام. کتنے؟ 4.5 گرام سے زیادہ ہو جائے گا پھر حرام میں داخل ہو جائے گا. سونے کی تو اجازت ہی نہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے دست مبارک میں اس طرح سے ایک دست مبارک میں ریشم کے کپڑے کا ایک ٹکڑا لیا اور دوسرے دست مبارک میں آپ نے سونے کا کچھ زیور وغیرہ اٹھا لیا. آپ نے فرمایا یہ دو چیزیں ہیں, یہ دو چیزیں, صرف زبانی نہیں فرمایا, دکھایا. صحابہ کرام نے دیکھ لیا, یہ کیا ہے حضرت؟ یہ تو ریشم ہے. یہ کیا ہے حضرت؟ یہ تو سونا ہے. فرمایا سنو, ان دو چیزوں کا استعمال اللہ تعالیٰ نے مسلمان مردوں کے اوپر, یہ فرمایا میری امت کے مردوں کے اوپر حرام فرمایا ہے. معلوم ہے کہ جو نوجوان سونے کی انگوٹھیاں پہنتے ہیں اور سونے کی چین پہنتے ہیں یہ خلم خلا نافرمانی کرتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی. مستورات کو اجازت ہے وہ پہن لے, تو چاندی کی انگوٹھی کی اجازت ہے, بس چاندی کی. اس کے علاوہ جو اور چیزیں کی ہے جیسے لوہے وغیرہ اس کو پہننا نہیں چاہیے, بس چاندی کی انگوٹھی. تو اس میں تذکرہ آیا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم وضو فرما رہے تھے تو اپنی انگوٹھی کو ہلاتے تھے. وہ انگوٹھی جو تھی وہ کبھی کبھی آپ کے دولت خانے میں رہتی تھی, کبھی کبھی جیب میں رہتی تھی اور کبھی کبھی وہاں رہتی تھی اپنے انگشت مبارک میں, وہی انگوٹھی یہ تھی. تو یہ باب ختم ہو گیا وضو کی سنتوں کا, آگے اور ایک دوسرا باب شروع ہو رہا ہے. اللہم صلی اللہ سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد واصحاب سیدنا محمد وبارک وسلم علیہ. اللہم احسن عاقبتنا فی الامور کلھا واجرنا من خزی الدنیا وعذاب الاخرہ. ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الاخرہ حسنۃ وقنا عذاب النار. وصلی اللہ علی سیدنا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین.